اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بہت عزیز بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میری بہن نے اناؤنس کیا ہے درس قرآن. میں یہاں پہ یہ وضاحت کرنا چاہتی ہوں کہ یہ ان معروف باتوں میں درس قرآن نہیں ہے جس کے ہم عادی ہیں کہ ہم آیات پڑھتے ہیں اور پھر اس کی تشریح بیان کرتے ہیں. یہ وہ چیز نہیں ہے بلکہ ہمارا عنوان اس وقت ہے رابطہ عوام مہم اور کارکنان کی ذمہ داری. اور اپنے اس عنوان میں ہم انشاءاللہ قرآن اور حدیث سے مدد لیں گے کہ قرآن اس مہم کو کس طرح سے ثابت کرتا ہے اور انبیاء کا مشن کیا تھا اور اس کی روشنی میں انشاءاللہ ہم اپنے کام کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. لیکن یہ ان معروف کالم میں درس قرآن نہیں ہے جس کے ہم عادی ہیں. بہت عزیز بہنوں جیسے ابھی رانا بہن نے تفصیل آپ کے سامنے رکھی مختصر تعارف رکھا کہ یہ مہم کن حالات میں جماعت اسلامی کے مرکزی شورا نے ہمارے لیے طے کی ہے اور اس کے مقاصد کیا ہیں. میں اس کے اوپر اضافہ کروں گی انشاءاللہ کہ ان مقاصد کو ہمیں کس طرح سے حاصل کرنا ہے اور اس کے لیے ہمارے پاس کیا دلائل اور جواز ہے اور ہمیں کس طرح سے اس کام کو لے کے کھڑا ہونا ہے انشاءاللہ. حالات کی بات جب ہم کرتے ہیں تو ہم قرآن ہی کی طرف رجوع کرتے ہیں کہ قرآن کیا کہتا ہے. تو اس کے لیے یہ ایک آیت جو ہم سب بہت دفعہ پڑھتے بھی ہیں اور اس کا ہم درس قرآن بھی کرتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. کہ بچو اس فتنے سے جس کی شامت مخصوص طور پر صرف انہی لوگوں تک محدود نہ رہے گی جنہوں نے تم میں سے گناہ کیا ہو اور جان رکھو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے. بڑی ہی سخت آیت ہے قرآن کی اور بڑی ہی تنبیہ کرنے والی آیت ہے کہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ ہمیں متوجہ کر رہا ہے کہ فتنوں سے بچو اور خاص طور پہ اس فتنے سے کہ جب برپا ہو جائے اور لوگ اس کو روکنے والے نہ ہو کوئی ہاتھ پکڑنے والا نہ ہو تو کس طرح سے وہ لوگ بھی اس کے پھیر میں آ جاتے ہیں جنہوں نے گناہ نہ کیا. ہماری قوم اس وقت کن فتنوں اور کن آزمائشوں میں مبتلا ہے یہ ہم میں سے کسی سے مخفی نہیں اس لیے کہ یہاں سب نازمات بیٹھی ہیں مدرسات ہیں وہ بہنیں ہیں جو ہر روز حالات حاضرہ میں پروگرام کرتی ہیں اور ہم وہ لوگ ہیں کہ جو بہت زیادہ کرب اور دکھ میں مبتلا رہتے ہیں حالات کے حوالے سے. ہر وقت ہماری ڈسکشنز یہی ہوتی ہیں اخبارات اسی سے بھرے ہوئے ہیں میڈیا اور ٹی وی یہی کچھ بیان کرتا ہے کہ اس وقت پاکستان اور امت مسلمہ کی حالت کیا ہے. پھر اس کے بعد اگلی آیت دیکھیں سورۃ توبہ کے اندر جو آیت ہے اس میں بھی اللہ تعالیٰ یہی فرماتا ہے کہ وما کان المؤمنون لینفروا کافۃ. ضروری نہیں تھا کہ تمام کے تمام مومن جو ہیں وہ نکل کھڑے ہوتے. فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین ولینذروا قومہم اذا رجعوا الیہم لعلہم یحذرون. کہ کم از کم اتنا تو ہوتا کہ کچھ لوگ نکل آتے اور نکل کے لوگوں کو دعوت دیتے اور ان کو خبردار کرتے تفقہ فی الدین پیدا کرتے دین کی سمجھ پیدا کرتے اور اس کے بعد جا کے اپنی بستی اور اپنے علاقے کے لوگوں کو ڈراتے. تو ابتدائی دعوت انشاءاللہ ہم اس کے ذریعے دیں گے اور تفقہ فی الدین کے لیے ہم خود علم حاصل کریں گے. اس نصاب جو سرکولر آپ تک کبھی پہنچ جائے گا انشاءاللہ آپ قرآن اور حدیث پڑھتے ہیں انشاءاللہ مزید شغف اس مہم کے دوران رکھیں گے اور یہ تمام صورتیں اور آیات اور اس کے علاوہ بھی ظاہر ہے بہت ساری آیات ہیں ان سب کا مطالعہ اس مہم کے دوران تمام نازمات اور ارکان جاری رکھیں گی ان کی تشریح اور تفاصیل سے پڑھیں گی تاکہ فہم اچھی طرح سے واضح ہو جائے اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم سال کا بقیہ حصہ جو افراد جن تک ہم پہنچیں گے ان کو مزید دین کے قریب لانے کے لیے حلقہ دروس سے جوڑیں گے اور ان کو کارکن بنانے کی کوشش کریں گے. پھر ایک بڑی تنبیہ ہے قرآن کے اندر یہ آیت جس کو علماء نے کہا ہے کہ یہ قرآن کے اندر شاید
اہل علم کے لیے سب سے سخت آیت ہے. یہ ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے یہ لکھا ہے کہ قرآن میں اور کوئی ایسی آیت نہیں ہے جس میں اصحاب علم کے لیے اتنی سخت تنبیہ ہو کہ جو لوگ اگر گناہ اور ظلم و زیادتی کے کاموں میں اگر لوگ دوڑ دھوپ کرتے ہیں, حرام مال کھاتے ہیں, تو ان کے علماء اور مشائخ ان کو منع کیوں نہیں کرتے؟ تو اگر وہ نہیں روکتے تو یہ بہت ہی برا کارنامہ ہے جو وہ کر رہے ہیں. اور آیت کے اندر جو لوگوں کے لیے لفظ استعمال کیا گیا لبئس ما کانوا یعملون, پیچھے کریں ذرا دیکھیں کہ لبئس ما کانوا یعملون, اور جو علماء کے لیے استعمال کیا ہے لبئس ما کانوا یصنعون. اور علماء کا کہنا یہ ہے کہ یعملون ہلکا صیغہ ہے اور یصنعون اس سے بڑی بات ہے. کئی علماء جو ہیں گویا یہ ایسا کام دانستہ کر رہے ہیں کہ وہ لوگوں کو روکتے نہیں. تو یہ علماء اور دین جاننے والوں کے لیے بہت بڑی تنبیہ ہے. ایک دینی تحریک کی, دینی اور تحریکی جماعت کی ذمہ داری بہت بڑھ جاتی ہے. ہمارے پر بہت بڑا فرض عائد ہوتا ہے کہ ہم نکلیں اور قوم کو جس حد تک روک سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں, اس کے آگے ہاتھ جوڑ سکتے ہیں, اس کو قرآن پڑھا سکتے ہیں, اس کو حدیث سنا سکتے ہیں, اس کو پچھلی قوموں کے حالات سنا سکتے ہیں, اس کو سنائیں اور اس کو تنبیہ کریں کہ اگر تم اللہ کی طرف نہیں پلٹو گے تو پھر خدا نخواستہ کتنا بڑا عذاب جو ہے ہمارے سر پہ منڈلا رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ کا یہ ظاہر ہے اعلان ہے کہ اس وقت تک حالات نہیں بدلیں گے جب تک کہ تم خود اپنے حالات کو بدلنے کی کوشش نہیں کرتے. اور یہ بات ہم نے خود بھی سمجھنی ہے اور اپنی قوم کو بھی سمجھانی. یہ ایک جنرل ویو تھا جو قرآن میں ہمیں نظر آتا ہے. چند قوموں کو ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے وہ نبی ہیں جو بڑے لاڈلے نبی تھے, پتہ ہے نا. حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ تھے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حبیب تھے, بہت پیارے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ کے لاڈلے نبی تھے اور کلیم اللہ تھے اور اللہ کے ساتھ باتیں بھی کرتے تھے. اور ظاہر ہے پوری تاریخ آپ سب نے پڑھی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تاریخ میں جب بھی پڑھتی ہوں میں سوچتی ہوں اس بات میں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ قرآن میں ان کا ذکر کیوں کیا ہے. سب سے زیادہ ذکر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے اور اللہ نے پوری تفصیل سے ان کی جو مشن ہے وہ قرآن کے اندر رکھا ہے اور قصوں کی صورت میں رکھا ہے. تو ان کے مشن کی بہت ساری آیات ہیں. سورہ نازعات کے اندر بھی سیدھی سیدھی آیت ہے کہ ان سے کہا گیا کہ اذھب الی فرعون انہ طغا, سیدھا فرعون کی طرف جاؤ. قوم بعد میں آتی ہے, قوم کا تذکرہ ہی بعد میں آتا ہے. ان کو بھیجا ہی سیدھا جابر سلطان کے دربار میں گیا, جو بھی سخت اس وقت کا حکمران تھا اس کے دربار میں بھیجا گیا اور کہا گیا کہ جاؤ اور جا کے اس کو تنبیہ کرو اور اس کو سکھاؤ. سورہ دخان پڑھیے, اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے پوری جو ان کی کہانی بیان کی ہے. اور اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان سے پہلے فرعون کی قوم کو اس آزمائش میں ڈال چکے ہیں اور ان کے پاس ایک نہایت شریف رسول آیا ہوا, جا اہم رسول ان کریم, اور آ کے انہوں نے کیا کہا, ان ادو الیہ عباد اللہ, کہ اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو. انی لکم رسول امین, میں تمہارے پاس ایک امانت دار رسول, یعنی بندوں کو بندوں کی غلامی سے نجات دلانے اور طاغوت کی حکمرانی کو ختم کرنے کے لیے انبیاء آئے. اور اس کی بہترین مثال اللہ تعالیٰ قرآن میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہمیں دیتا ہے. تو کن حالات میں آئے وہ آج سے زیادہ سخت حالات تھے. آج ہم کہتے ہیں نا کہ آج کا امریکہ اور آج کا فرعون اور طاغوت وہ کیا کر رہا ہے یا اس کے حوالے کیا کر رہے ہیں, وہ پکڑ پکڑ کے قوم کے بیٹوں کو بیٹیوں کو بھیج رہے ہیں, امریکہ کے حوالے کر رہے ہیں, گوانتانامو بے میں بھیج رہے ہیں, ابو غریب جیل ہے یا قندھار جیل ہے یا کشمیر کی جیلیں ہیں, ان کے اندر ایک تہذیب مسلمان بچوں کو اور بہنوں کو دی جا رہی ہے. وہ کیا کرتا تھا, فرعون کیا کرتا تھا, ایک قدم اس سے آگے تھا نا, وہ کیا کرتا تھا, جوان ہی نہیں ہونے دیتا تھا. اس نے یہ طے کر لیا تھا کہ جو لڑکا ہوگا اس کو میں قتل کرا دوں گا اور جو لڑکی ہوگی اس کو میں زندہ رہنے دوں گا. اور اس کا ورلڈ آرڈر یہ تھا کہ کوئی لڑکا میرے حکم کے بغیر زندہ ہی نہیں رہ سکتا, اور بنی اسرائیل کے سارے لڑکوں کو قتل کرا دو. تو آج کے امریکہ کا جو ورلڈ آرڈر ہے وہ کیا ہے, اس کو ہم اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا, اور اس لیے بھیجا کہ بنی اسرائیل کو جا کے اس کی غلامی سے نجات دلاؤ, اور اس غلامی سے نجات دلا کے انہیں میری طرف پھیرو,
और उन्हें मेरा पैगाम पहुंचाओ। और फिर बनी इसराइल की सारी तारीख हमारे सामने है, कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत सूरह बकरा पूरी उनकी तारीख से भरी हुई है, जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे फरमान है कि ध्यान रखना कि जिस खो में वो गिरे उसमें तुम ना गिरना, जिस रास्ते पे वो चले उसमें तुम ना चलना। और कुरान ने भी इसीलिए पुकार पुकार के सारी चीजें जो है वो हमें बताई। तो मूसा अलैहिस्सलाम की बात हम कर रहे थे, उन्होंने जिद्दोजहद की और उसका नतीजा क्या हुआ कि अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को उस सख्त जिल्लत आमेज अजाब से निजात दी, उस फिरौन से कि जो हद से गुजर जाने वाला था, इन्नहु काना आलियम मिनल मुसरफीन, कि वो बहुत मुसरफीन बहुत ऊंचे दर्जे का हद से गुजरने वाला शख्स था। तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम की जद्दोजहद की मामनत की, अल्लाह ने उनकी मदद की, अल्लाह उनका दस्तोबाजू बना और बनी इसराइल को फिरौन से निजात।